علیہ اسلام نے فرمایا کہ جو شخص گناہوں سے توبہ کر لے اس کی مثال ایسی ہے اور وہ ایسا پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے اس نے زندگی میں سرے سے گناہ کیا ہی نہیں تھا جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے توبہ کا پانی اس کے لوح عمل سے گناہوں کی ساری سیاہی کو دھو دیتا ہے پاک صاف کر دیتا ہے کس حد تک کی گناہگاری کو توبہ کا پانی دھو دیتا ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور بخاری اور مسلم کی متفق علی حدیث ہے آقا علیہ والسلام نے فرمایا کہ ایک شخص پہلے زمانے میں ایسا تھا کہ اس پوری زندگی گناہوں میں ملوث رہا خطا کار تھا گناہگار تھا جب موت کا وقت قریب آیا ہے تو شرمندہ ہو گیا اور شرمندگی گناہ کا احساس ہو جانا شرمندہ ہو جانا اور اللہ کے عذاب سے ڈر جانا یہی توبہ کی روح ہے یہی توبہ ہے موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ بیٹو اب اسے گناہ یاد آ رہے ہیں شرمندہ ہو رہا ہے اپنے کیے پر پریشان حال ہے اب خوف آخرت دامن گیر ہے اللہ کے عذاب کا خوف اس کی آنکھوں کے سامنے وہ کہتا ہے جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا جو میں نے زندگی بسر کی ہے اب میں دوزخ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا اس کا خیال تھا کہ بجائے اس کے کہ اس دوزخ کے عذاب میں جلوں مجھے میری لاش کو جلا دینا یہ بنی اسرائیل کے زمانے کی پہلے دور کی بات ہے اور جب مجھے جلا دو تو میری راکھ بھی کٹھی نہ رکھنا اس کو ہوا میں اڑا دینا منتشر کر دینا اور پھر اس نے اپنے بیٹوں سے کہا خدا کی قسم اگر میرے رب نے مجھے پکڑ لیا اگر میری گرفت ہو گئی تو پھر میرا رب میرے گناہوں پر مجھے ایسا عذاب دے گا جو انسانیت کی تاریخ میں کسی انسان کو نہیں دیا ہوگا اس لیے میں اس کا اعتمام خود ہی کر دیتا ہوں ایسا ہی ہوا جب وہ فوت ہو گیا اس کے بیٹوں نے اسے جلا دیا اور اس کی راک کو ہوا میں منتشر کر دیا جب موت ہو چکی سب کچھ ہو گیا تو اللہ رب العزت نے ملائکہ کو حکم دیا کہ اس کی راکھ کے زمین پر بکھرے ہوئے سارے ذروں کو جمع کر دو جمع ہو گئے اور پھر حکم دیا راکھ کو کہ اب تو دوبارہ انسان بن کے جیسے باس بادل موت ہے اس بندے کو میرے سامنے کھڑا کر دو وہ شخص اللہ کے حضور کھڑا ہو گیا ہے متفق علیہ حدیث آقا یہ ہوا حکایت بیان فرما رہے ہیں جب کھڑا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا اے بندے یہ بتا یہ ساری کاروائی جو نے کی یہ جو کچھ تو نے کیا نے کس چیز نے تجھے اس کام کرنے پر آمادہ کیا برنگیختہ کیا کیا خیال تیرے ذہن میں تھا کہ تُو نے اپنے آپ کو جلوا دیا اور اپنی راکھ منتشر کروا دی اس شخص نے ایک جملے میں جواب دیا کاپ کر عرض کیا باری تعالیٰ میں تجھ سے ڈر گیا تھا میری پوری زندگی کے گناہ میری آنکھوں کے سامنے تھے اے امت مسلمہ یا یہ بات کہنا چاہتا ہوں تاجدار کائنات کا کلمہ پڑھنے والوں اور بالخصوص نوجوان نسل مجھے معلوم ہے کہ ہماری زندگیاں کتنے گناہ میں بسر ہو رہی ہیں کتنی خفلتوں میں بسر ہو رہی ہیں رب کی کتنی نافرمانی ہو رہی ہے میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں اور پھر مجھے معلوم ہے اے نوجوانوں اپنے احوال دیکھ کر اتنے شرمندہ اور مایوس نہ ہونا یہ جو تمہیں خطاب کرنے والا ہے آج کی رات طاہر القادری رب کی عزت کی قسم تم سب سے بڑا گناہ گار ہے میرے گناہ میری غفرتیں میری خطائیں میری نافرمانیاں تم سب سے بڑھ کر اگر میری گرفت ہو گئی تو جس عذاب کا میں مستحق ہوں اپنے عمال کی وجہ سے شاید کائنات کا کوئی شخص نہ ہو میں تو کبھی سوچتا ہوں کہ جب گسیٹ کر فرشتے دوزخ میں مجھے پھینکے تو شاید دوزخ بھی قبول کرے یا نہ کرے لیکن اس کے باوجود رب کریم کی رحمت میرے تمہارے ساری مخلوق کے گناہوں سے پھر وسیطر ہے باری تعالیٰ نے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا اس نے کہا باری تعالیٰ میں تجھ سے ڈر گیا تھا اور تیرے خوف کی وجہ سے ایسا کیا حدیث پاک میں آتا ہے اللہ پاک نے فرمایا فرشتوں کو میں نے اس کو بخش دیا اس کی یہی توبہ اس کی عمر بر کے گناہوں کو بچانے کے لیے کافی ہے یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے بیان کرنا چاہتا تھا اور بیان کی تاکہ یہ معلوم ہو کہ رب کریم کی بخشش بندہ اگر صدق کے دل سے توبہ کرے تو اس کی بخشش کا عالم کیا ہے